امام سے قدم اسلام فرمائی دعا حدیث نہ ہے یہ امام سے قدم علیہ السلام فرمائی ان نظر الى وجه الوالدین کے بعد دمور فلاح مختص کر کے بڑھوں عبادت تنے عبادت نہ لینی النظر الى المصحف عبادت قرآن مستر کے بڑھوں عبادت النظر الى الكعبہ عبادت کعبے تذکر کے بڑھوں النظر الى وجه علی عبادت علی مختصر کے بڑھو بلا حدیث دا ولایت عوام تاجدار فرمائی سمو منون کیوں نہ ہر قسم غلطی کی دے گناہ کی دے خطا کی دے غلطی دلے خود بھی غلطی اور نہ بالکل نہیں مئی کون درویز نہ دویم دمو من کے پردے حق نہ ہوئی دن استر تقریر ضرورت نہیں مو من کے پردے حق اس مسترزوں کی تقریر کو دا امام صدر ظلم ملے شوئے آگا کی وجہ نا سے امام مصلحت نکار نہ خسر وہ دا خط اخویل بات کر ظالم تا ظالم بھی نو مظلوم تا بھی قرآن مانا لے رہے ہیں ظالم تا ظالم بھی نو مظلوم تا بھی مظلوم بھی نو جتا درست مجھے زندی رو مکتے تھے حکمت ایدا سبا کو خیر قیامت اور جب ہوئی صدر ظالم زنجیر کی ولا روس کی خیر دے خود شیطان زنجیر کے وزن تڑلے ما وڑا خبر نہ ہو کر ظالم زنجیر کی ولا روس سے خود شیطان زنجیر نہ جان بچ گا ما تقریر ختم بیا چچا تسی کردار بھی بیا وہ جنازے جیلو میں اونچا دی اسے مختصر بندے ذکر کو رسول جنازے باندھی چوکلو ہم خط دورمن جنازے باندھی چوکلو لا بہم مسا سوچو دے امام حسن جنازے باندھی رغشی و باران نوشو دنیا کے غریب نہ غریب سڑی کے نظام قبرستان نہ کور تنگے رکھ امام حسن جنازہ کور تراؤ
حاجت تیری ضرورت ہونی سا مولا حاجت نہ پورا کر